رخ کرتے ہیں کوئٹہ کا، جہاں پر ہمارے بیورو چیف نثار بلوچ کے مطابق پاکستان نظریاتی پارٹی بلوچستان کی صوبہ انفارمیشن سیکرٹری میر خدا بخش لاشاری کی قیادت میں فلسطینی بھائیوں کے حق میں ریلی نکالی گئی۔ انہوں نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان نظریاتی پارٹی عوامی مسائل کے حل کے لیے ہر وقت کوشاں ہے، آنے والا دور پاکستان نظریاتی پارٹی کا ہوگا۔ انہوں نے کہا پاکستان نظریاتی پارٹی کے مرکزی قائدین چیئرمین شہید حیدر سیالوی کے حکم پر پاکستان نظریاتی پارٹی بلوچستان کے صوبائی صدر عمیر منیر کی قیادت میں ایک پارٹی کا وفد وزیر اعلیٰ بلوچستان اور گورنر بلوچستان سے ملاقات کر کے ان کو عوام کے جائز مسائل سے آگاہ کریں گے تاکہ وہ عوامی مسائل حکومتی سطح پر حل کیے جائیں، کیونکہ پاکستان نظریاتی پارٹی عوامی پارٹی ہے، وہ عوام کے مسائل کے حل کے لیے مصروف عمل ہے اور ان کے منشور میں عوامی مسائل کے حل کے لیے جدوجہد کرنا اپنا فرض سمجھتی ہے۔